آصف سیٹھ صاحب نے حضور خواجہ غریب نواز کی منقبت کے لیے کہا صرف دو شعر, ایسے دیوانے بھی خواجہ کے ہوا کرتے ہیں, ایسے دیوانے بھی خواجہ کے ہوا کرتے ہیں, پل میں بگڑی کو میرے خواجہ بنا دے. ایسے دیوانے بھی خواجہ کے ہوا کرتے ہیں, یا معین اس نے نبی اس نے علی اس نے حسن, اس نے علی اس نے حسن, کربلا والے تمہیں پیار کیا کرتے ہیں, ایسے دیوانے